अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे तमाम व्यूअर्स और फैमिली चैनल के मेंबर्स, नॉन मेंबर्स, सब्सक्राइबर्स, नॉन सब्सक्राइबर्स और मेरे उन हज़रात को कि जो कल हमारे फैमिली चैनल मेंबर्स में शामिल हुए हैं, मैं उनको खुशामदीद कहता हूँ और साथ ही साथ गुजारिश भी करता हूँ कि आपको प्रोग्राम अच्छा लगा तो आप अपने कम्युनिटी में, अपने दोस्तों में, अपने अहबाब में ज़रूर शेयर कीजिएगा। इंशाल्लाह आपको मुझसे अच्छी बातें मिलेंगी। और साथ ही साथ इसके बाद आप सबको मेरी जानिब से दिल की अथाह गहराइयों के साथ अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे और अल्लाह पाक की करम नवाजियों के साए में हमेशा रहें और अल्लाह को याद करते रहें कि वही हमें बख्शने वाला है और उनके फिर जो वसीले हैं कि जिससे अल्लाह जल्द राज़ी हो जाता है, उन वसीलों को जो है याद रखना चाहिए। सबसे पहली बात यह है कि कल किसी साहब ने कमेंट्स दिया था कि ये प्रोग्राम कॉपी है, तो मैंने उनको पूरा वजाहत के साथ उसमें लिख दिया था और बता दिया था हम सब एक दूसरे की कॉपी हैं। अगर आपने देखा होगा, किसी बच्चे को देखें कहेंगे हू बहू कॉपी अपने बाप की है, ये भी कॉपी है। हम बोलना नहीं सीखते तो लोगों से बोलना सीखा, ये भी हमने कॉपी किया। हम जिस रास्ते से जा रहे हैं और हमें रास्ते का पता नहीं है और वो भी वहीं जा रहा है तो हम उसके पीछे जा रहे हैं, यानी हम उसको फॉलो कर रहे हैं। फॉलो करने का नाम जो है ना वो कॉपी है। इसी तरीके से जो है जिस वक्त हम अपनी बुक्स पढ़ते हैं या जो भी ऑथर किताब लिखता है और उसको हम पढ़ते हैं और उसके बाद हम जब बोलते हैं तो ये हम कॉपी कर रहे होते हैं। और दूसरी बात जो मैं आपको बता दूं कि हम सबके अजसाम, हम सबके जिस्म ये कॉपी हैं। मैंने आपसे पहले भी कहा था कि ये मादी जिस्म है, हमारे अंदर एक और इंसान है कि जो छुपा हुआ है, ये तो कॉपी है। ये मैं आपसे बहैसियत कॉपी बात कर रहा हूँ। मेरे इनर को, मेरे अंदर का इंसान जो है वो असल जो है वो इंसान है। तो अब उससे आपने अगर नई नई चीजें इख्तराहात करनी है और एक नई चीज बिल्कुल बनानी है, वो आपकी अपनी सलाहियत हो सकती है, खुदादाद सलाहियत हो सकती है। लेकिन उसके अलावा जो है हम सब एक दूसरे से सीखते हैं, एक दूसरे से पढ़ते हैं। तो इसका मकसद ये नहीं है कि कॉपी है। कितने सारी नातें जो हैं वो कॉपी में लोग पढ़ रहे हैं, कितने सारे गज़लें वगैरह या कई सारी फिल्म और कई सारे प्रोग्राम ऐसे होते हैं कि जो हम कॉपी कर रहे होते हैं। कहीं पे ईद मिलादुन नबी है तो जो मौलाना एक चीज पढ़ रहे थे वही दूसरे पढ़ रहे थे, तो इसका मकसद है कि वो भी कॉपी कर रहे थे। तो जो चीज जहां है, जिस जगह पर है, हर शख्स कॉपी कर रहा है उसको, और उस कॉपी के बगैर हम जिंदा रह ही नहीं सकते। इसलिए कि हम अपने इनर से कुछ नहीं सीखते। हम सिर्फ ये मादी जिस्म है, मादी ज़बान है, जिसका हिसाब हमने अल्लाह ताला के यहाँ देना है। और वो हिसाब किताब जब अल्लाह ताला के यहाँ देंगे तो वो हमारे सामने खुल के आ जाएगा कि हमने अगर एतराज बराए एतराज किया है तो उसका जवाबदेही होगी, और अगर एतराज बराए इस्लाह किया है तो उसको उसकी जजा मिलेगी अल्लाह ताला के यहाँ। बहरहाल हमारा प्रोग्राम चल रहा था मनाजिल कब्र और बरज़ख की तरफ। अब हम उस तरफ आ जाते हैं और वो जितने मराहिल थे आलम बरज़ख में वो तय करता जा रहा था हादी के साथ। तो अब यहाँ से आगे चलते हैं कि फिर एक दफा ऐसा मरहला आया उसके साथ कि हादी ने उससे कहा कि आज जुमा है, आज तुम अपने अहल और अयाल और खानदान वालों को देख आओ, शायद वो तुम्हारे लिए कोई अच्छा अमल खैर करें जिससे तुम्हारा तोशा सफर कुछ बढ़ जाएगा। और तुम्हें उन्हें देखे हुए भी काफी दिन गुजर गए हैं और ये जो है कभी कभी रूहों को अपने मुतल्लिकिन के पास जाने की इजाजत होती है। मैंने कहा हादी तुम जानते हो कि मैं अपने पसमानदगान से मायूस हो चुका हूं। अगर आपने मेरे पिछले प्रोग्राम सुने होंगे उसमें वो मायूस लौटा था अपने घर से, क्योंकि इनकी सारी फिक्र सिर्फ अपने लिए थी और जिंदा रह जाने वाले मरने वालों को वो बहुत जल्द भूल जाया करते हैं। हम भी भूल जाते हैं, आप भी भूल जाते हैं, लेकिन हम उनकी कापियों की सूरत में जिंदा रहते हैं और वो हम में बोलते हैं, हमारी जबान में बोलते हैं। हमारी जबान जब बोलती है तो हमारे वालिदैन का पता बताती है, हमारे दादाओं का, हमारे इस्लाफ का पता बताती है। अब बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जो अपने ना इल्मी की वजह से, ना पढ़ने की वजह से इस्लाफ को नहीं समझते कि इस्लाफ क्या चीज होती है। हमारे इस्लाफ जो है वो हमारे परदादा, चकरदादा, लकड़दादा, हजरत आदम तक चले गए हैं। आप ये हमारे इस्लाफ हैं कि जिनकी रिवायात को हमने बरकरार रखा हुआ है और उनकी जीन्स हम में ट्रांसफर होती रहती है, ट्रांसफ्यूजन उसकी होती रहती है।
تو یہ اس طریقے سے جو ہے نا ہم چلتے ہیں اور اپنا پتہ بتاتے ہیں کہ ہم کون ہیں، کیا ہیں. کہ میں پہلے جب گیا تھا تو میری موت کو 1 ہفتہ بھی نہ گزرا تھا، مگر وہ لوگ جو کچھ کر رہے تھے اپنے لیے کر رہے تھے، مجھے ان سے کوئی امید نہیں رہی. ہادی نے کہا نہیں، تم آج ضرور جاؤ. انہیں پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ قول ضرور یاد ہوگا کہ اذکروا امواتکم بالخیر، یعنی اپنے مرنے والوں کا تذکرہ اچھے الفاظ میں کیا کرو اور تم جاؤ، شاید تم انہیں یاد آ جاؤ. یہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد تھا کہ اپنے مرنے والوں کا تذکرہ اچھے الفاظ میں کیا کرو، لیکن کئی جگہ پہ یہ لکھا ہے کہ جو زندہ لوگ ہیں اور آپ کے احباب ہیں، دوست ہیں، احباب ہیں، غیر ہے، کوئی بھی ہے، اس کا تذکرہ بھی جب کرو تو اچھے الفاظوں میں کرو، تو اس کی جزا جو ہے آپ کو کتنی صورت میں وہاں پہ انتظار کر رہی ہوگی عالم برزخ میں کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے اس کا. اور تم جاؤ، شاید انہیں یاد آ جاؤ، اور شاید تمہارے جانے کی وجہ سے ہی خدا ان کے دل میں تمہاری یاد ڈال دے. اگر ان سے مایوس ہو تو خدا سے مایوس مت ہو. ومن لجلج، یعنی جب کوئی دروازہ کھٹکھٹاتا رہے گا تو کبھی تو کھلے گا. ولا تقنطوا من رحمت اللہ ان رحمت اللہ قریب من المحسنین، یعنی اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو کیونکہ اس کی رحمت نیک بندوں کے لیے بہت قریب ہے. بہرحال ہادی کے اصرار پر میں گھر گیا. میرے زمانے میں جو گھر کی توقیر تھی وہ خاک میں مل چکی ہے. گھر کا دروازہ بند ہے، معاش کے اسباب ختم ہو چکے ہیں، بچے پزمشدہ اور خستہ حال میں ہیں، کوئی ان کی خبر نہیں لیتا. مجھے رنج ہوا اور بے اختیار میری زبان سے نکلا اے ارحم الراحمین، میرے بچوں پر اور مجھ پر رحم فرما کہ تو سب کا کارساز ہے. میری اس دعا کے ساتھ میرے عیال کو بھی یاد آیا اور وہ میرے زمانے کی فارغ البالی کو یاد کر کے رونے لگے اور میرے لیے دعائیں خیر کرنے لگے. پس میں واپس آیا، میں نے دیکھا کہ ہادی کے پاس ایک نہایت اصیل گھوڑا کھڑا ہے جس کا زین مرصع ہے، جس پہ بیٹھتے ہیں زین کے اوپر، اور لگام سونے کی ہے. میں نے ہادی سے دریافت کیا، ہادی یہ گھوڑا کہاں سے آیا؟ ہادی مسکرایا جواب دیا، تمہارے اہل و عیال نے یہ گھوڑا تمہارے لیے بھیجا ہے اور یہ اللہ کی رحمت ہے جو گھوڑے کی صورت میں تمہارے سامنے موجود ہے. اب اس سے آگے کا سفر پیدل طے کرنا بہت مشکل تھا. گھوڑا اس سلسلے میں بہترین رہے گا. تمہاری دعا ان لوگوں کے حق میں قبول ہوئی. اب اس کے بعد وہ لوگ آرام و آسائش سے رہیں گے. تم نے دیکھا کہ تمہارا ایک مرتبہ وہاں جانا کتنا مفید رہا، تمہارے لیے بھی اور ان کے لیے بھی. اور ایسا معلوم ہوتا ہے کہ لوگ ایک دوسرے کے حق میں دعائیں خیر کرنے کے فوائد سے دار غفلت یعنی دنیا میں بے خبر ہیں. حالانکہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ اگر 3 دن گزر جائیں اور لوگ ایک دوسرے کی خیر و عافیت دریافت نہ کریں تو ان کے درمیان کا رشتہ ایمانی ٹوٹ جاتا ہے. بہرحال اگلی منزل کی طرف جو تھا پھر روانگی ہوئی اور وہ بھی ہادی کے ہمراہ. صبح ہو گئی، ہادی بھی آ گیا. اب ہمیں اگلی منزل کی طرف کوچ کرنا تھا، اس لیے میں تیار ہو کر اپنے گھوڑے پر سوار ہوا. توجہ سے سنیے گا. اب میں نے کافی ساری چیزیں بیچ میں جو سفر کی تھیں وہ میں نے مائنس کر دیں. اب میں اصل چیز کی طرف آ رہا ہوں جہاں پہ کہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے. وہ چیز جو ہے ایسا ہاتھ میں لیا، سپر کو کمر پر لٹکایا. سپر کیا تھی کہ جو لوہے کی اس وقت پہنا کرتے تھے جنگوں کے اندر، وہ ایک ہیلمٹ ٹائپ کا ہوتا ہے. سپر کو کمر پر لٹکایا. ہادی نے مجھے پروانہ راہداری لا کر دیا کہ اگلی منازل کے لیے اس کی ضرورت ہے. ہم لوگ روانہ ہوئے اور حدود شہر سے باہر نکل آئے. ایسی ریتیلی زمین پر پہنچے جو جنگل کی مانند کیچڑ اور دلدل والی زمین تھی. اس میں ایسے جانور دیکھے جو بندروں سے مشابہ تھے، مگر سب آدمی تھے جن کی شکل بندروں جیسی ہو گئی تھی. ان کے جسموں پر بال نہیں تھے، وہ چلتے بھی 2 ٹانگوں پر تھے. ان کی دم بھی نہیں تھی مگر صورت بندروں جیسی تھی. ان کی فروج اور شرم گاہوں سے خون اور پیپ جوش کر کے نکل رہی تھی. اب فروج کو آپ تلاش کر سکتے ہیں، میں نے چھپے ہوئے الفاظ میں ان کو بیان کر دیا. اور وہ جوش کر کے نکل رہی تھی جس میں شدید بدبو آ رہی تھی. میں نے ہادی سے پوچھا کہ یہ جانور کیسے ہیں اور یہ زمین کون سی ہے، اس لیے کہ ان جانوروں کے تعفن سے دماغ پھٹا جاتا ہے، دم گھٹا جاتا ہے. اس نے جواب دیا کہ یہ زمین شہوت ہے اور یہ لوگ زناکار ہیں.
खबरदार रास्ता न छोड़ना, अगर तुम राह से बेराह होकर भटके तो हलाक हो जाओगे। मैंने डर के मारे अपने घोड़े की लगाम को मजबूती से पकड़ लिया कि कहीं ऐसा ना हो कि ये सीधे रास्ते से भटक जाएं। रास्ता अगरचे सीधा और हमवार था, मगर कीचड़ वाला और दलदली बहुत था। बाज़ औकात तो घोड़ा इसमें घुटनों तक धंस जाता था। मैंने सोचा अच्छा हुआ कि इस रास्ते में ये घोड़ा मेरे पास है और मेरे पास मौजूद था। खुदा मेरे अहल वअहल पर रहम करे कि उन्होंने ये मेरे लिए भेजा है। सच है, जिसने शादी की और निकाह किया उसने अपना निस्फ दीन महफूज कर लिया, और जिसने दूसरी शादी की उसने अपना दीन पूरा मुकम्मल कर लिया। अब हमने देखा कि बाज़ लोगों को कि जो जानवरों से मुशाबा थे उनको सूलीदार कीलों के जरिए लटका रखा है और इनके अज़ाए तनासुल को आहिनी मीखों से दार के तख्ते से ठोंक दिया था कि जिस तरह किसी के हाथ लेके उसको ठोंक देना होता है। इसके अलावा बाज़ों को सलाखों से मार रहे थे। वो लोग कुत्तों की तरह आवाजें निकाल रहे थे। इसके जवाब में मारने वाले कहते थे अक्सउ फीहा वला तकलिमून, यानी दूर हो जाओ और बको मत। अक्सउ अरबी में और कुत्ते को भगाने के लिए कहते हैं। गोया सूरह सजदा के आयत नंबर 13 का मजमून सामने आता है तो वो ये है कि यानी गोया तू देखेगा कि गुनाहगार अपने परवरदिगार के सामने सर झुकाए खड़े हैं और कहते हैं कि बारे इलाहा, हमने देखा और सुना, अब तू हमें वापस पलटा दे तो हम नेक अमल करेंगे। और हमें अब यकीन हासिल हो गया है कि ये सब अहकाम शरा के खिलाफ शहवत की तस्कीन करने वाले थे। इस मंजर को देखकर मैं और सहम गया। अब मैंने अपने घोड़े को लगाम दी और मजबूती और एहतियात से थाम लिया और अपने आप से कहता था कि इस खुदा का शुक्र है कि जिसने मुझे गुनाह से महफूज रखा। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी लम मिन लिसवामुल महज़म। मैंने सुना कि दूसरे मुसाफिर भी बुलंद आवाज से शुक्र अदा कर रहे थे। मैंने हादी से कहा कि पैगंबर अकरम का इरशाद है कि अगर किसी को मुसीबत में गिरफ्तार देखो तो आहिस्ता से शुक्र खुदा करो कि तुम इस मुसीबत में गिरफ्तार नहीं हो, मगर आहिस्ता इसलिए कि साहिब मुसीबत को रंज ना हो। कितना अल्लाह ताला को ख्याल है हमारा। हादी ने कहा यह हुक्म दुनिया के लिए था, क्योंकि अल्लाह को एक मानने वाले बज़ाहिर मोहतरम थे, जाहिर में भी बहुत मोहतरम थे, मगर यहाँ बरज़खी जजा और सजा का मामला है। इसलिए आवाज बुलंद शुक्र करो ताकि जो लोग अजाब में मुब्तला हैं और इनकी मुसीबत और रंज में इजाफा हो, और ये इसलिए कि जो बात इन पर मख्फी थी जाहिर हो जाए और तारीकी रोशनी से, अंधापन बीनाई से और ख्वाब बेदारी से बदल जाए और मालूम हो जाए कि दुनिया जुल्मत कदा और पुजमर्दा है। सूरह अनकबूत आयत नंबर 46 में कि बल्कि असल में आखिरत की जिंदगी ही हक है। इसीलिए मैंने शुक्र खुदा के अल्फाज बुलंद आवाज से दोहराए। मैंने देखा कि इन लोगों की मुश्किलात और अजाब में चंद दर चंद इजाफा हो गया। जमीन में शदीद जल्जले की कैफियत पैदा हो गई, हवाएं तूफानी और तारीक हो गईं और आसमान से ओलों की तरह पत्थर बरसने लगे। रास्ते के दोनों तरफ कयामत का समा था और मौजिब लोग के जिन पर अजाब हो रहा था इस पिघले हुए तारकूल जैसी दलदल में धंसे जाते थे, और अगर कोशिश करके निकल आते तो आसमान से इन पर पत्थर गिरता और फिर कील की मानिंद जमीन में धंस जाते थे। मैं ये शदीद अजाब देखकर लरजने लगा। मैंने हादी से दरियाफ्त किया कि ये जमीन कौन सी है और ये लोग जो मुब्तला अजाब हैं कौन है। इनका अजाब बड़ा सख्त है, इसलिए आसमान से पत्थरों की इतनी शदीद तरीन बारिश हो रही है। हादी जो मेरे सर के ऊपर हवा में परवाज करता चला जाता था, खुद इसका रंग खौफ और दहशत से जर्द था और इसके अपने आज़ा में कमजोरी आ गई थी कि परवाज में दिक्कत महसूस करता था। इसने बतलाया ये जमीन भी जमीन शहवत ही है और ये अजाब में मुब्तला लोग वो हैं जो लवाता के आदी थे, यानी हजरत लूत अलैहिस्सलाम की जो कौम करती थी ये उसमें आदी थे, यानी मर्दों का लड़कों के साथ बदफेली करना। मेरी गुजारिश है तमाम लोगों से कि अपने बच्चे और बच्चियों की हिफाजत करें। ये उस दौर की बात है, लेकिन अब तो ये चीज एक फैशन बन चुका है। अब तुम अपनी रफ्तार को तेज कर दो ताकि इस सरजमीन से हम जल्द अज जल्द बाहर निकल जाएं। इसलिए कि अगर यहाँ ज्यादा तवक्कुफ किया तो मुमकिन है कि हम भी अज़ाब गिरफ्तार हो जाएं। यानी वो शख्स जो किसी कौम के फेल पर राजी हो या इनमें पहुंचे और वहां से निकल ना जाए तो उनका हशर भी इन्हीं के साथ होगा। मैंने हादी से कहा क्या इस जमीन की कीचड़ और दलदल दरअसल इंसान की शहवत का मादा है
جو اس صورت میں یہاں موجود ہے، میرے گھوڑے کے لیے چلنا بہت دشوار ہو گیا تھا۔ ہادی نے کہا، ہاں مگر تمہارے لیے اس کے بغیر چارہ کار نہیں ہے، تمہیں تیز تو چلنا پڑے گا۔ تم ایسا کرو، سپر سے اپنے سر کو ڈھانپ لو، یعنی اب وہ اپنے سر پہ چڑھا دو تاکہ کوئی پتھر تمہارے سر پر نہ پڑے، اور گھوڑے کو 2-4 چابک رسید کرو تاکہ توفیق الہی سے جلد از جلد یہاں سے نکل سکو، جیسا کہ سورہ نساء کی آیت نمبر 98 میں ارشاد ہوا ہے کہ یعنی کیا اللہ کی زمین وسیع نہ تھی کہ تم اللہ کی بندگی کے لیے کہیں اور چلے جاتے؟ بس 2 فرسخ ہی چلے ہوں گے، یعنی 6 میل چلے ہوں گے کہ اس بلا رسیدہ اور آفت زدہ زمین سے ہم باہر نکل آئے اور شکر خدا بجا لائے۔ میں نے اپنے حواس کو مجتمع کیا، اکٹھا کیا اور چند چابک گھوڑے کو رسید کی۔ گھوڑے نے پہلو پر ایڑ لگائی، گھوڑے نے اپنی دم کو حرکت دی، ایک جھرجھری سی ہوئی اور ہوا سے باتیں کرنے لگا۔ ہادی جو تمام راستہ میرے سر کے عین اوپر مثل شہباز کے پرواز کرتا رہا تھا، کچھ پیچھے رہ گیا تھا اور میں اسی رفتاری کے ساتھ اڑنے لگا۔ آیت نمبر 21 سورہ حدید میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یعنی اللہ کی مغفرت کی طرف سبقت کرو کہ اس کی جنت کی وسعت آسمان و زمین میں ہے۔ اتنے میں سیاق ملعون میرے پاس آ گیا، اسے دیکھ کر میرا گھوڑا بھڑک اٹھا اور میں زمین پہ گر گیا، ہڈی پسلی ایک ہو گئی۔ گھوڑے کو بھی اگلے دونوں پیر راستے سے ہٹ کر کناروں سے باہر نکل گئے اور دونوں اگلے پیر دلدل میں پھنس گئے۔ بڑی مشکل سے گھوڑے کو نکالا اور گھوڑے نے خود بھی اپنی محنت کی اور وہ پھر نکلا۔ اتنے میں ہادی پہنچ گیا، اس نے میرے جسم پر ہاتھ پھیرا کہ ٹوٹی ہوئی ہڈیاں پھر جڑ گئیں اور اس نے مجھے گھوڑے پر دوبارہ سوار کر کے مضبوطی سے گویا باندھ دیا تھا اور خود گھوڑے کی لگام پکڑ کر آگے آگے چلا۔ چند قدم چلے تھے کہ ہم نے یہ میدان بلا بھی پار کر لیا۔ میں نے ہادی سے شکایتاً کہا کہ ہادی، تم جب بھی مجھ سے دور ہو جاتے ہو، یہ کمبخت سیاحت نہ جانے نہ معلوم کہاں سے آن مرتا ہے میرے پاس اور یہ مجھے تکلیفیں پہنچاتا ہے۔ ہادی بولا ہے، جب بھی وہ قریب آتا ہے میں دور چلا جاتا ہوں اور یہ بھی خود تمہارے ہی اعمال کی وجہ سے ہے۔ اب آگے ایک اور زمین شہوت تھی، ہم اس میں داخل ہوئے۔ اس زمین کے لوگ شکم پرست تھے۔ شہوت کئی قسم کی ہوتی ہے۔ شہوت صرف مرد یا عورت یا لڑکے یا لڑکی یا لڑکے یا عورت کی شہوت سے اس کا تعلق نہیں۔ شہوت کھانے کی بھی ہوتی ہے، بھوک کی بھی اشتہا ہوتی ہے، دولت کی بھی اشتہا ہوتی ہے، ہر چیز کی ہوتی ہے یہ۔ تو وہ لوگ شکم پرست تھے، بہت پیٹ بھر کے کھانا کھایا کرتے تھے۔ دائیں طرف کے لوگ چہروں سے گدھے، گائے اور دوسرے چوپائے معلوم ہوتے تھے۔ معلوم ہوا کہ یہ لوگ اپنی شکم پروری اور شکم پوری ضرور کرتے تھے، مگر صرف مال حلال کھاتے تھے۔ مال حلال کھانے کے باوجود ان کی شکلیں جو تھیں نا تبدیل ہو چکی تھیں۔ یہ اس لیے ان پر جو ہے زیادہ عذاب نہیں تھا، مگر یہ جو لوگ بائیں طرف ہیں ان کی صورتیں سوروں اور ریچھوں کی مانند تھیں اور ان کے پیٹ بہت بڑے بڑے تھے۔ معلوم ہوا کہ لوگ کھانے میں حلال و حرام کی تمیز نہیں کرتے تھے، یہ اپنا اور پرایا سب مال بلا تکلف ہڑپ کر جاتے تھے۔ ان کے اعضاء پتلے تھے، صورت مسخ ہونے کے علاوہ ان پر عذاب بھی ہو رہا تھا، گویا پیٹ میں آگ بھری ہوئی ہے۔ اولئک کالانعام بل ہم اضل سبیلا، یہ لوگ جو چوپایوں کی مانند ہیں بلکہ اس سے بھی بدتر ہیں۔ سورہ اعراف آیت نمبر 179۔ ہم تیزی سے زمین سے گزرتے ہوئے ایک اور منزل پر پہنچ گئے جہاں ایک مسافر خانہ تھا۔ یہ مسافر خانہ ایک چٹیل میدان میں واقع تھا۔ یہاں کوئی چیز پیدا نہیں ہوتی تھی، بلکہ یہاں عالم آخرت کے مسافر کچھ آرام کرتے تھے اور وہ زاد و توشہ جو ان کی پشت پر لدا ہوتا تھا اس میں سے کچھ استعمال کرتے تھے۔ میرے اعضاء چونکہ گھوڑے سے گرنے کی وجہ سے درد بہت محسوس کر رہے تھے، اس لیے ہادی نے میرے توبرے میں سے جو اس کے پاس جو بھی چیز تھی رکھنے والی، باسکٹ ٹائپ کی یا تھیلے ٹائپ کی، اس میں سے جو میری پشت پر لدا ہوا تھا ایک ڈبیا نکالی، اس میں سے کچھ دوائی نکالی اور میرے جسم پر مالش کی۔ میرا درد رفع ہو گیا اور میں تندرست ہو گیا۔ میں نے ہادی سے پوچھا کہ یہ دوائی کون سی تھی؟ اس نے کہا یہ باطنی حمد تھی۔ سبحان اللہ۔ جب بھی تمہیں دنیا میں کوئی نعمت میسر آتی تو تم بے اختیار منعم حقیقی کا شکر ادا کرتے تھے اور حمد بجا لاتے تھے، کیونکہ اللہ کی حمد زیادہ کرنا دنیا میں ہر دوا کی اور ہر درد کی اکثیر چیز ہے کہ سب دوائیں پیچھے ہیں۔ اللہ پاک
آپ سب لوگوں کو محفوظ رکھے اور ہمیں بھی محفوظ رکھے سوائے مرض موت کے۔ اس لیے آخرت میں بھی حمد کا یہ خاصہ ہے کہ جو ہر نعمت کو منعم حقیقی کی جانب سے عطا سمجھ کر اس کی حمد کرتا رہا تو یہ حمد آخرت کی بھی ہر بلا کی دوا ہے۔ جیسا کہ حدیث قدسی میں ارشاد رب العزت ہوتا ہے کہ یعنی اس میرے بندے نے میری حمد و شکر یہ سمجھ کر کیا کہ اس نے اسے ملنے والی نعمتیں میری طرف سے ہیں، اور یہ بھی عقیدہ رکھا کہ جو بلائیں اس سے دفع ہوئیں وہ بھی میرے ہی لطف و کرم کی وجہ سے۔ تو اے میرے فرشتوں، تم گواہ رہو کہ میں اس کی دنیا اور آخرت کی نعمتوں میں اضافہ کروں گا اور آخرت میں اس سے بلائیں اور اسی طرح دور کرتا رہوں گا جس طرح دنیا میں بلائیں دور کی تھیں۔ ابھی یہ چیپٹر چل رہا ہے، بس صرف 2-3 قسطوں میں اس کو کنکلوژن کر دوں گا اس کا، اور یہ کنکلوڈ ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ آپ کی ساتھ ہی ساتھ کہ آپ نے یہ تمام چیزیں اپنے دماغ سے سوچ کے پڑھنی ہے اور دیکھنی ہے، اور پھر ساتھ ہی ساتھ اللہ کی اس رحمت کو بھی دیکھیں کہ جگہ جگہ آپ نے اگر تھوڑی سی بھی رحمت کی ہے، کہیں بھی شکر خدا ادا کیا ہے، تو آپ کو اس کا بھی ثواب جو تھا نا آپ کے توبرے میں یا جو آپ کے ساتھ توشہ اعمال ہوگا جو آپ اپنے ساتھ لے کے جائیں گے، جو بظاہر دنیا کو نظر نہیں آ رہا ہوگا آپ کو نظر آ رہا ہوگا، آپ نے اس میں جمع کرتے چلے جائیں، وہ آپ کے وہاں پہ بہت کام آئے گا، ہمارے بہت کام آئے گا، آپ کی دعائیں میرے بہت کام آئیں گی، اور میری دعائیں تو ہمیشہ آپ کے لیے ہیں۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنے کرم کی نگاہ میں، اپنے رحم کی نگاہ میں، اپنی رحمانیت کے صدقے میں ہم پر رحم فرمائے، اور عذاب قبر، فشار قبر اور تمام منازل سے بآسانی گزرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب ہمیں معاف کرے، اور اس کے بعد آپ کی محبتیں میری محبتیں ہیں، میری محبتیں آپ کے لیے ہیں۔ آپ جس وقت مجھ سے محبت کرتے ہیں میرے دل کو تقویت ہوتی ہے، میری خواہش ہوتی ہے کہ میں آپ کے لیے اچھے سے اچھا آپ کے سامنے پیش کروں، اور آپ کی جو مجھ پہ حوصلہ افزائی ہوتی ہے اس کا میں بہت ممنون خاطر ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ اسی طرح کرتے رہیں گے۔ اور ان حضرات کا بھی جو کل 3 یا 4 یا 5 افراد 2 دن کے اندر سبسکرائبر ہوئے ہیں، سبسکرائبر کیا وہ اپنے فیملی چینل ممبرز کے میں آئے ہیں اور اس میں شامل ہو گئے ہیں، ان سے بھی گزارش ہے اور آپ سب سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور بالخصوص ویوز زیادہ سے زیادہ دیں۔ اللہ پاک ہم سب کی جان و مال و عزت و آبرو اور ایمان کی حفاظت فرمائے، اور ہمارے گناہان کبیرہ اور صغیرہ کو معاف فرمائے، اور ہمیں نیک اور سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور اس کے ساتھ ہی مقبوضہ کشمیر اور فلسطین کے اندر جو ہمارے مسلمان بے دردی سے قتل ہو رہے ہیں، پریشان حال ہیں، ان کی غیبی امداد فرما، اور مملکت خدا داد پاکستان کو استحکام عطا فرما۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔